उसूल फिक्र खोल लीजिए, अल उसूल मिन इल्म उसूल, इल्म उसूल के कुछ उसूल, उसूल जो उसूल से ताल्लुक़ रखते हैं। ये मोहम्मद बिन सालेह अल उत्सैमीन रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, जो सानविया के दर्जे के जो तलबा होते हैं उनके जहन के एतबार से उन्होंने लिखी है, और ये उसूल फ़िक़्ह में है। उसूल उसूल तफसीर हम पढ़ चुके हैं, उसूल हदीस पढ़ चुके हैं, ये उसूल फ़िक़्ह है। उसूल फ़िक़्ह बहुत ही बुनियादी है, बहुत बुनियाद है, क्योंकि शरीयत के जो अहकाम हैं, उन अहकाम को हम कैसे अख्ज़ करेंगे, कैसे हम उन अहकाम को लेते हैं, किताब और सुन्नत से हमें कैसे मसाइल को अख्ज़ करना चाहिए, वो इस इल्म में मालूम होता है, उसूल फ़िक़्ह के इल्म में मालूम होता है। उसूल फ़िक़्ह की तदवीन दूसरी सदी हिजरी के आखिरी में हुई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा किराम चूंकि अरबी ज़बान से अच्छी तरह वाकिफ़ थे और कुरान करीम के नुज़ूल के वक्त पर वो मौजूद थे, उसके बैकग्राउंड को, उसके शान नुज़ूल को वो जानते थे। इस वजह से कुरान मजीद या रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों से अहकाम को लेना उनके लिए कोई मुश्किल नहीं था। वाजिब क्या है, फ़र्ज़ क्या है, मुस्तहब क्या है, हराम क्या है, मकरूह क्या है, मुतलक क्या है, मुक़य्यद क्या है, आम क्या है, ख़ास क्या है, इन तमाम बातों की तफसील की उन्हें ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि उसके बगैर ही वो इन बातों को समझ जाते थे। कहीं कोई इश्काल होता, कोई मुश्किल होती, तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी वजाहत फरमा देते थे। यही सिलसिला चलता रहा ताबी सहाबा के दौर में, फिर ताबीन के दौर में, उसके बाद तबे ताबीन का जब आखिरी दौर आया, तो उस मौके पर जब इस्लामी हुकूमत का दायरा बहुत वसी हो गया, लोग बहुत ज़्यादा इस्लाम में दाखिल हो गए, और उनके जो आदात व अतवार थे वो मुख्तलिफ थे, उनके तरीक़े मुख्तलिफ थे, उनके ज़बानें मुख्तलिफ थीं, और बहुत सी चीज़ों में इख्तलाफ पाया जाता था। तो उस वक्त ज़रूरत पेश आई इस बात की वजाहत की कि किताब व सुन्नत का हम कैसे फ़हम हासिल करें, और किताब व सुन्नत से हम किस तरह मसाइल को इस्तिखराज करें, कैसे हम किताब व सुन्नत से मसाइल को निकालें, और कैसे हम किताब व सुन्नत के मसाइल को हासिल करें। तो वो उसूल हैं जो उसूल फ़िक़्ह की सूरत में फिर मुदव्वन किए गए, बयान किए गए। हम जब पढ़ेंगे तो मालूम हो जाएगा कि उसूल फ़िक़्ह क्या है। आम जो बात मशहूर है उसके एतबार से सबसे पहले इस इल्म की तदवीन करने वाले इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह हैं, अपनी किताब अर्रिसाला के जरिए। अर्रिसाला में उन्होंने इसके उसूल बताए, इसके उसूल बताए, और ये काम बहुत ही अहम था, ये काम बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के दौर में किताबुल्लाह की हिफाजत हो गई थी, लोगों के सीनों में महफूज कर दिया गया था, और वो लिखा जा रहा था बाकायदा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा की एक जमात थी जो कातिबीन वही कहलाते थे, उनके जरिए वो चीज़ को लिखा कुरान को लिखा जाता था। उसके बाद जब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बने, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 6 महीने के अंदर अंदर ही उन्होंने किताबुल्लाह को एक जगह जमा कर दिया। तो किताबुल्लाह सीनों में भी महफूज हुई, और फिर किताबी सूरत में भी महफूज हो गई। उसके बाद फिर हदीस की तदवीन का काम होता रहा, यहाँ तक कि मुहद्दिसीन ने उस काम को मुकम्मल कर दिया। मुहद्दिसीन जब आए, पहली सदी हिजरी से ही ये काम शुरू हुआ, लेकिन दूसरी सदी हिजरी के आगाज में कुछ आगे बढ़ा मजीद, लेकिन दूसरी सदी हिजरी के आखिरी में और तीसरी सदी के शुरू में बड़े बड़े मुहद्दिसीन अल्लाह तबारक तआला ने पैदा किए, और उन्होंने हदीसों को भी महफूज कर दिया। तो अब दो चीजों की हिफाजत के बाद तीसरी जिस चीज की जरूरत थी वो ये कि किताब और सुन्नत से हम कैसे अहकाम को समझें। ऐसा नहीं कि हर शख्स अपनी मर्जी से बोले कि इस आयत का ये मतलब होता है, इस हदीस का ये मुराद होती है। तो इसके कुछ उसूल हैं किताब और सुन्नत से अहकाम को अख्ज़ करने के, किताब और सुन्नत से अहकाम को हासिल करने के, किताब और सुन्नत से अहकाम के इस्तिखराज के, वो उसूल फ़िक़्ह की सूरत में मुदव्वन किए गए। तो इस तरह अल्लाह तबारक तआला की किताब, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुकम्मल तौर पर महफूज हो गई। क्योंकि किताब भी महफूज होती है, सुन्नत भी महफूज होती है, लेकिन उसको समझने का जो तरीका है वो महफूज नहीं होता, तो फिर उनकी सही तौर पर हिफाजत नहीं होती। अल्फाज की तो हिफाजत हो जाती, लेकिन मानी की हिफाजत नहीं होती। अल्लाह ताला ने जैसे किताब की हिफाजत की है, वैसे मानी की भी हिफाजत की है, क्योंकि मानी की हिफाजत के बगैर अल्फाज की हिफाजत का कोई फायदा नहीं होता। असल वो चीज है कि इंसान कैसे अमल करे, तो वो मानी ही से समझ में आता है। तो वो मानी हम कैसे अख्ज़ करें, वो उसूल फ़िक़्ह से मालूम होता है। तो उसूल फ़िक़्ह के जरिए किताब और सुन्नत के मानी की हिफाजत हो गई, यहाँ किताब और सुन्नत मुकम्मल तौर पर महफूज हो गए। तो अब देखिए उसूल फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह, फ़िक़्ह के उसूल, ये कौन सी तरकीब है? ये तरकीब इजाफी है, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है। उसूल मुज़ाफ है,
اور فقہ مضاف الیہ ہے۔ ترکیب اضافی میں دو الفاظ مفرد ہیں، ایک اصول اور ایک فقہ۔ جب ہم الگ الگ الفاظ کو سمجھ لیں گے تو پھر وہ ترکیب میں بنے ہوئے جو الفاظ ہیں اصول فقہ ان کو سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ تو اصول کیا ہے، فقہ کیا ہے، یہ مؤلف رحمۃ اللہ علیہ نے خود اس کی وضاحت کی ہے، تو اس لیے ہم الگ سے اس کی وضاحت کرنے کے بجائے ان کی عبارت پڑھیں گے۔ تعریف ہو، اس کی تعریف، اصول الفقہ یعرف باعتبارین، اصول فقہ کی تعریف دو اعتبار سے کی جاتی ہے۔ اصول فقہ کی تعریف یعنی اس کا تعارف وہ دو اعتبار سے کیا جاتا ہے۔ الاول باعتبار مفردیہ، اس کے دو مفرد الفاظ کے اعتبار سے، دو مفرد الفاظ ہے، ایک اصول ہے ایک فقہ ہے، وہ دو مفرد الفاظ سے وہ ترکیب بنی ہے، ترکیب اضافی، تو اس کے دو مفرد الفاظ کے اعتبار سے اس کی تعریف کی جاتی ہے۔ ای یعنی باعتباری کلمت اصول و کلمت فقہ، کلمہ اصول اور کلمہ فقہ کے اعتبار سے۔ اصول فقہ کی تعریف دو اعتبار سے ہوتی ہے، ایک اس کے دو مفرد الفاظ کے اعتبار سے یعنی اصول اور فقہ، اس اعتبار سے تو اصول فالاصول، تو پھر اصول کی تعریف کر رہے ہیں۔ اصول الفقہ ایک تعریف تو اس کی ترکیب اضافی کے اعتبار سے ہوتی ہے جو علم کی تعریف ہے، اور ایک تعریف اس کے مفرد الفاظ کے اعتبار سے ہے، اصول کی الگ فقہ کی الگ۔ تو پہلے یہ مؤلف رحمۃ اللہ علیہ کیا کر رہے ہیں، اس کے مفرد الفاظ کے اعتبار سے اس کی جو تعریف ہے اس کی وضاحت کر رہے ہیں، بعد میں پھر اس کی اضافی اعتبار سے، ترکیب اضافی کے اعتبار سے اصول فقہ کی جو تعریف ہے وہ بیان کریں گے، تاکہ پہلے ہم مفرد الفاظ کے اعتبار سے اس کی تعریف کر لیں گے تو ہمیں پھر ترکیب اضافی کے اعتبار سے اس کی تعریف سمجھنا آسان ہو جائے گا۔ فالاصول جمع اصل، اصول اصل کی جمع ہے، وہو ما یبنى علیہ غیرہ، اور وہ کہتے ہیں اسے جس پر کسی چیز کی بنیاد رکھی گئی ہو۔ اصل اس کو کہتے ہیں جس پر کسی چیز کی بنیاد رکھی گئی ہے، وہ اصل ہے اور اس پر کسی چیز کی بنیاد رکھی گئی ہے، تو جس پر رکھی گئی ہے بنیاد اس کو اصل کہتے ہیں۔ وہ من ذالک اصل الجدار، اور اسی سے دیوار کی اصل ہے، وہ اساسہ، اور وہ اس کی بنیاد ہے، اسی سے دیوار کی اصل اس کی اساس کو کہتے ہیں، بنیاد کو کہتے ہیں۔ دیوار جن بنیادوں پر قائم ہے تو ان بنیادوں کو اصل کہتے ہیں۔ وہ اصل الشجرۃ التي يتفرع منه اغصانها، اور درخت کی اصل اس کو کہتے ہیں جس سے اس کی ڈالیاں نکلتی ہیں، اس سے ڈالیاں اس سے نکلتی ہیں، یعنی درخت کی جڑ کو اصل کہتے ہیں کیونکہ اسی جڑ سے اس کی مختلف ڈالیاں نکلتی ہیں، اس کی مختلف ڈالیاں اور اس کی شاخیں نکلتی ہیں، تو درخت کی جڑ کو اصل کہتے ہیں، دیوار کی بنیاد کو اصل کہتے ہیں۔ تو اصل اس چیز کو کہتے ہیں جس پر کسی چیز کی بنیاد رکھی جاتی ہے۔ قال اللہ تعالی، اللہ تعالی نے فرمایا، الم ترى کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفرعها فی السماء، کیا آپ نہیں دیکھتے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے کلمہ طیبہ کی مثال بیان کی ہے، ایک پاکیزہ درخت کی طرح جس کی اصل ثابت ہے اور اس کے فروع، اس کی شاخیں آسمانوں تک پھیلی ہوئی ہے۔ تو دیکھیے اصل کو بنیاد بنایا اور فرع کو اس کے اوپر رکھا، یعنی اسی سے نکلنے والی، تو اصل بنیاد ہے۔ تو پہلا لفظ ہو گیا اصول کی انہوں نے تعریف کر دی اور اس کی حقیقت بتا دی۔ فقہ کہتے ہیں الفہم کو، سمجھ کو، چاہے وہ گہری سمجھ ہو، عام طور پر گہری سمجھ کہتے ہیں اہل علم اس کا ترجمہ، لیکن سمجھ کو فقہ کہتے ہیں۔ ومنہ قول تعالی، اسی معنی میں اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے، وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، وحلل عقدۃ من لسانی، میری زبان کی گرہ کھول دے، یفقہوا قولی، کہ وہ میری بات کو سمجھ لیں، یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا۔ تو یہاں دیکھیے فقہ سمجھ کے معنی میں استعمال ہوا ہے، تو فقہ کے معنی سمجھ کے ہیں۔ تو مفرد الفاظ کے اعتبار سے ان دونوں الفاظ کا تعارف یہ ہوا کہ اصل کے معنی، اصل اس چیز کو کہتے ہیں جس پر کسی چیز کی بنیاد رکھی جائے، یعنی جڑ کو، اور فقہ سمجھ کو کہتے ہیں۔ اب اس کے بعد اصطلاح میں کس کو کہتے ہیں، فقہ اصطلاح میں کس کو کہتے ہیں، معرفت الاحکام الشرعیۃ العملیۃ بادلتها التفصیلیہ، یہ اصطلاحی تعریف ہے فقہ کی، اصول فقہ کی نہیں، فقہ کی، یعنی ہم جو کتاب اب پڑھے ہوئے تھوڑی دیر پہلے، فقہ جو ہم پڑھے عمدۃ الفقہ، اس کی تعریف ہے یہ، وہ جو احکام ہم پڑھتے ہیں نا اس کی تعریف ہے یہ، فقہ کی تعریف ہے، اصول فقہ کی تعریف نہیں ہے۔
تو پھر اصول فقہ کی تعریف یہ بعد میں کریں گے. اب یہ فقہ کی تعریف کر رہے ہیں کیونکہ لفظ فقہ کا انہوں نے لغوی معنی بتایا، اب اس کے اصطلاحی معنی بتا رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ اصطلاحاً معرفت الاحکام الشرعیہ، شرعی احکام کی معرفت حاصل کرنا. شرعی احکام کی معرفت حاصل کرنا. کن شرعی احکام کی؟ العملیہ، جو عملی ہیں، عملی شرعی احکام کی معرفت حاصل کرنا. بأدلتہ تفصیلیہ، اس کے تفصیلی دلائل سے. شرعی عملی احکام کی معرفت حاصل کرنا اس کے تفصیلی دلائل سے. اب وہ ایک ایک لفظ کی وضاحت کریں گے. وہ معرفت کے معنی کیا ہیں، احکام شریعہ کے معنی کیا ہیں، عملیہ کے معنی کیا ہیں، بأدلتہ تفصیلیہ سے کیا مراد ہے. مولوی رحمۃ اللہ علیہ اس کی وضاحت کریں گے کہ وہ کیا چیز ہے. تو آج ہم یہاں رکتے ہیں. اس کے معنی کو آپ اچھی طرح یاد کر لیجئے کہ اس کے اصطلاحی معنی فقہ کے، اصول فقہ کی ابھی انہوں نے اصول فقہ کی تعریف انہوں نے نہیں کی. یہ جو تعریف ہے یہ فقہ کی تعریف ہے کہ شرعی عملی احکام کی معرفت حاصل کرنا، یا پھر ایسا کہیے آپ کہ شریعت کے عملی احکام کی معرفت حاصل کرنا اس کے تفصیلی دلائل سے، اس کے تفصیلی دلائل سے. تو ٹھیک ہے، یہاں رکتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.